السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہے؟ امید کرتے ہیں سب خیریت سے ہوں گے۔ آج پھر آئے ہیں ہم لوگ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ آج ہم لوگ آپ بتانے والے ہیں کہ وال پیپر کس طرح لگایا جاتا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے جو ہے نا دیوار جو ہے نا اس کو ناپ لینا ہے میٹر کی مدد سے۔ ناپنے کے بعد جو ہے نا آپ نے پیپر کو کاٹ لینا ہے، جس طرح سے یہ ہمارا کاریگر کاٹ رہا ہے اس طرح سے کاٹ لینا ہے۔ کاٹ کے پھر جو ہے نا پیپر کے جوڑ ہوتے ہیں، جو ڈیزائن ہوتا ہے، ڈیزائن کو آپس میں ملانا ہوتا ہے، وہ آپ کاٹنے کے بعد نیچے ہی ملا لیں گے تو اچھی بات ہے، کیونکہ اگر آپ نیچے نہیں ملائیں گے تو پھر بعد میں بہت مشکل ہو جائے گی۔ یہ دیکھیں ہم نے ڈیزائن جو ہم نے پیس کاٹے ہیں ان کے ڈیزائن ملا لیے ہیں۔ یہ کچن کا وال پیپر ہے، یہ باہر سے آیا ہوا ہے سعودی عرب سے، بہت اچھا وال پیپر ہے یہ۔ اور آپ سب لوگوں سے گزارش ہے جو نئے ہیں چینل میں لائک اور سبسکرائب ضرور کیجئے گا، اور ساتھ میں بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیجئے گا، جس سے یہ ہوگا کہ جو ہماری آنے والی ویڈیو ہے وہ آپ لوگوں کو بہت آسانی مل سکے گی۔ اور مزید اچھی اچھی ویڈیو دینے کے لیے دیکھنے کے لیے آپ سے گزارش ہے، ان شاء اللہ آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا ہماری ویڈیو میں۔